بسم الله الرحمن الرحیم، اللهم صل علی محمد و علی محمد و جل فرج مجمعین. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ تنویر نقوی اور ہم پروگرام لائے ہیں معرفت معصومین علیہ السلام. ہمارے مہمان جو ہے، ہمارے مہمان کا تعارف کے ہمیں ضرورت نہیں ہے، جو ہمارے ریگولر دیکھنے والے ہیں ان کو پتہ ہے. فاضل مولانا فاضل علی فاضلی صاحب، جن کا تعلق ایران سے ہے، وہ ہمارے ساتھ ماشاء اللہ سے اس پروگرام کے مہمان ہوتے ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے. جی مولانا صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں بہت زیادہ جلدی میں نے ریپ اپ کر دیا آپ کے تعارف کو تاکہ ہم پروگرام کی طرف آ جائیں. بس اب اس دفعہ ہمارا جو پروگرام ہے وہ امام علی رضا علیہ السلام کے متعلق ہے، جو کہ آٹھویں امام اور دسویں معصومین کے درجے پہ آتے ہیں. جی السلام علیکم. جی مولانا صاحب، مولانا صاحب یہ امام کے مشہور القابات کے بارے میں بتائیں، کیا تھے؟ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لاہلہ والصلاۃ علی اہلہا، اما بعد. محترم ناظرین و سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تنویر بھائی، آپ کی خدمت میں، آپ کی پوری ٹیم کی خدمت میں سلام کے بعد دعا یہ ہے کہ انشاءاللہ خدا آپ تمام کو مزید توفیق دے معارف اہل بیت دنیا تک پہنچانے کی، انشاءاللہ. آمین آمین. اور اب آپ ہمارے ساتھ ساتھ چلیں انشاءاللہ، بس خدا نے توفیق دی تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ. انشاءاللہ. جیسا کہ آپ نے سوال فرمایا کہ امام کے القابات جو ہے، اسم گرامی امام کا جو ہے امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام ہے، اور والد گرامی کا نام جو ہے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ہے، اور آپ کے القابات بہت سارے ہیں. ان میں سے کچھ القابات کو میں آپ کی خدمت میں بیان کروں گا. ناظرین بہت ہی توجہ کے ساتھ سنیں، بہت مہم القابات ہیں امام کے. ان میں سے ایک القاب، معروف القابات میں سے ایک لقب یہ ہے، امام کا رضا ہے. سب سے پہلے نمبر پر رضا ہے. رضا کا معنی یہ ہے کہ علماء نے اس کا معنی کیا ہے کہ امام کو رضا اس لیے کہا گیا ہے، لقب ملا ہے، کہ خداوند علی اعلی بھی امام پر راضی ہے، اور رسول گرامی اسلام اور محمد و آل محمد، باقی تمام ائمہ اطہار بھی امام پر راضی ہیں، اور ساتھ ساتھ دشمنان امام بھی امام پر راضی ہیں. بڑی بات ہے، جی بڑی بات ہے. یعنی دشمن بھی ان کے جو ہے عظمت کو بیان کرتے تھے، معترف تھے امام کے نیک اعمال پر اور امام پر راضی تھے، باوجود ان کی امام کا دشمن ہے. لہٰذا امام کو اس لیے رضا کا لقب ملا کہ دوست اور دشمن دونوں آپ کو مانتے بھی تھے اور چاہتے بھی تھے. دوسرے نمبر پر جو ہے آپ کے القابات میں سے ایک جو ہے زکی ہے. زکی بھی آپ کے القابات میں سے. زکی سے مطلب یہ ہے کہ امام رضا علیہ السلام جو ہے تمام ہر گونہ فساد، ہر گونہ نقص، ہر گونہ کمی اور ہر گونہ رچ سے پاک ذات مقدس کا نام ہے، اس لیے آپ کو زکی کہا گیا ہے. ہر گونہ فساد، ہر گونہ کمی اور ہر گونہ زشت اور پلیدی سے دور شخصیت کو زکی کہا جاتا ہے، تو آپ اس لیے آپ کو زکی کا لقب ملا، ہر گناہ فساد سے پاک ہے. تیسرے نمبر پر جو آپ کے مشہور و معروف القابات میں سے ایک ہے امام کا، وہ ہے عالم آل محمد. آل محمد کا عالم لقب ملا ہے. بڑی بات ہے. در تمام، اس کی وجہ یہ ہے کہ امام کم سنی میں، کم عمری میں، خلفائے عباسی کے دور میں مختلف مناظرات علمی پیچیدگیوں کے لیے جب لوگ حل نہیں کر سکتے تھے یا ان کے پاس کوئی مسئلے کا حل نہیں تھا تو امام کو بلاتے تھے، اور امام جو ہے ان مناظروں میں شرکت کرتے تھے، اور کہیں پر بھی معمولی سی نقص اور کمی جو ہے امام کے سامنے یا امام سے سرزد نہیں ہوتا تھا، اور لوگ اس بات پر معترف تھے کہ یہ عالم آل محمد تھے،
اس کے مقابلے میں کوئی جو ہے مقابلہ نہیں کر سکے گا. لہٰذا امام سربلند آتے تھے ان مناظرات میں, فتحیاب ہو کر آتے تھے, اور امام کے جو ہے علمی صلاحیت کو اس دور کے تمام خلفاء اور اس مجلس میں شرکت کرنے والے جتنے بھی علماء تھے سب معترف تھے کہ امام واقعاً عالم آل محمد, آل محمد کا عالم اور دانشمند اور پروفیسر, جو اس دور میں کہتے ہیں پروفیسر, جو واقعی عالم اور دانشمند, سب معترف کرتے تھے اس چیز کو. جی بہت شکریہ. مولانا صاحب, میں نے القباط سے شروع کیا تھا, میں اس وجہ سے کیا تھا کہ تاکہ لوگوں کے مولا کے القابات بیان ہو سکیں. مجھے آپ اور ناظرین کو بتائیں مولانا کی تاریخ پیدائش اور تاریخ شہادت کے بارے میں ناظرین کو. جی آپ ہر تمام معصومین کے جو پروگرام میں آپ جو ہے پہلے تاریخ ولادت اور شہادت پوچھتے تھے, ابھی القابات سے شروع کیا تو میں نے سوچا شاید ایک متنوع بنانے کے لیے شاید آپ جو اس طرح شروع کرتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. امام کے القابات کے بارے میں ہم نے بیان کیا, ایک تو رہتے ہیں مہم ہے وہ بھی میں بیچ میں بیان کروں گا, اور جو ابھی آپ نے جو سوال کیا ہے وہ امام کے تاریخ ولادت اور تاریخ شہادت کے بارے میں. امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام جو ہے شیعوں کے جو ہے, البتہ شیعوں کے نہیں ہے چونکہ ہم مانتے ہیں اس لیے کہتے ہیں, ورنہ پوری کائنات کا امام ہے, کائنات کے دو عالم کے, جی پوری انسانیت کا, پوری کائنات کا امام ہے. تو آٹھویں امام ہے ہمارے, اور گیارہ ذوالقعدہ جو ہے 148 ہجری قمری کو مدینہ منورہ میں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے دولت گدا دولت سرا میں آپ جو ہے پیدا ہوئے, اور جو ہے 183 ہجری قمری میں ہارون رشید ملعون نے جب امام موسیٰ کاظم کو شہید کیا, شہید کرنے کے بعد جو ہے امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام, اس وقت 35 سال آپ کی عمر تھی, کہ آپ جو ہے مسند امامت پر و مسند امامت ولایت پر جلوہ افروز ہوئے, اور عالم کائنات کو ہدایت کا ذمہ اور خداوند علی اعلیٰ کی طرف سے جو ہے اس مقام کا, اس عہدے کا جو ہے آپ نے گویا حلف لیا اور مقام امامت پر آپ فائز ہوئے. ہجری قمری میں جب مامون عباسی ملعون نے زبردستی جو ہے آپ کو خراسان بلایا, تو اس وقت جو ہے آپ کی جو ہے امامت کے 17 سال جو ہے وہ گزر چکے تھے, اور آخر میں جو ہے امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام کو جو ہے آخر کار جو ہے مامون عباسی ملعون نے اپنے مکر اور ہیلوں کے ذریعے جو ہے امام کو زہر دے کر جو ہے آپ کو سن 203 ہجری قمری میں آپ کو شہید کیا, اور سن 203 ہجری میں آپ بدرجہ شہادت فائز ہوئے. جی ترتیب بڑے ظلم سہے اہل بیت نے تمام کے تمام, ظلم اور زہر اور زندان اور اذیت و آزار سے اس دنیا سے چلے گئے, کسی کو یہ فرصت نہیں ملی کہ طبیعی طور پر اپنی زندگی گزار سکے اور لوگوں کی رہنمائی. مولانا صاحب, امام علی رضا علیہ السلام کے فرزندوں کے اور بیٹیوں کے بارے میں بتائیں, کتنے بیٹے بیٹیاں تھیں امام کی, ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. جی اسی اثنا میں ایک دو جملہ اور بھی بیان کروں امام کی عظمت کے بارے میں, کہ امام رضا علیہ السلام جو ہے تمام زبانوں کا بھی علم رکھتے تھے, تمام زبانوں کا, حتیٰ یہاں پر ہے کہ ابو اسماعیل سندھی وہ اس دور میں انڈیا سے آئے تھے, ہندوستان سے بر صغیر سے آئے تھے امام سے کچھ سوالات کرنے کے لیے, اور وہ کہتا ہے جب میں نے امام سے سوالات شروع کیا تو امام نے مجھے سندھی زبان میں, اس دور کے ہندی زبان یا سندھی زبان میں تمام میرے سوالوں کا امام نے جواب دیا. اور آپ کے جود و سخا کی عظمت یہ ہے کہ امام علیہ السلام جو ہے خراسان میں جب آپ زندگی گزار رہے تھے تو اس وقت کئی مرتبہ جو ہے آپ نے اپنا سارا مال و دولت جو ہے فقرا میں تقسیم کر دیے. عبادت کا یہ انداز تھا کہ رات بھر جاگتے رہتے تھے اکثر اوقات میں, اور دائم الوضو تھے,
یعنی وضو کا سلسلہ برقرار تھا، یعنی مکمل طور پر وضو پر رکھتے تھے رہتے تھے اور رات بھر جاگتے رہتے تھے اور خدا کی عبادت میں اپنی زندگی کو گزارتے تھے. اور جب امام سے سوال کیا گیا تو امام نے اس آیت کے ذریعے کہا کہ میں اس لیے جاگتا ہوں کہ کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، یہ قرآن کی ایک آیت ہے، یہ رات کے وقت بہت کم سوتے ہیں. یعنی وہ اس آیت کو امام نے بیان فرمایا کہ اس آیت کی وجہ سے معلوم ہوتا ہے کہ نیک لوگ جو ہے رات کو جاگتے رہتے ہیں، خدا کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں، اس لیے امام جاگتے تھے. اور امام کے القابات میں سے بھی کچھ رہ گئے، سراج اللہ بھی امام کے القاب میں سے ہے. امام کے ایک القاب میں سے تنویر بھائی بہت مہم ہے، امام کو رؤوف بھی کہا جاتا ہے، امام رؤوف، یا معین الضعفاء بھی ہے، ضعیفوں کی مددگار، بیچاروں کی مددگار. رؤوف سے مطلب یہ ہے کہ بہت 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 مہربان، اس سے اردو میں زیادہ وہ وزن نہیں ہے، رؤوف کا معنی بیان کرنے کے لیے بہت بہت زیادہ مہربان. بس اسی سے آپ اندازہ کریں کہ امام کی زیارت پہ آ کے یا امام کو واسطہ قرار دے کے دعا کرے تو یقیناً مستجاب ہوتی ہے، بہت مہربان امام ہے. غریب الغربا بھی آپ کے القابات میں سے، چونکہ آپ کو وطن سے زبردستی بلایا گیا اور غربت میں آپ کو زہر دے کر شہید کیا گیا، تو آپ کے القابات میں سے ایک جو ہے کیا ہے، غریب الغربا ہے. جی آپ نے جو سوال کیا ہے امام کے فرزندان کے بارے میں، جی درست صحیح ہے نا آپ نے سوال جو کیا ہے، بالکل بالکل جی. آپ کے فرزندان اور ہمسران کے بارے میں، ایک تو یہ ہے کہ آپ کے ازواج مطہرات کے بارے میں سوال جو پیش آتا ہے، بعض کہتا ہے کہ آپ کے جو ہے ایک ہی جو ہے ہمسر تھی یا زوجہ محترمہ ایک ہی ہے، بعض کہتے ہیں کہ دو. ایک کے بارے میں جو ہے جو جس تاریخ میں ہے کہ سبیکا نام ہے آپ کی زوجہ محترمہ کا نام، اور بعض نے کہا ہے سکینہ ہے، بعض نے کہا ہے سبیکا ہے نام، معذرت کے ساتھ، بعض نے کہا ہے سکینہ ہے، اور بعض نے اس خاتون معظمہ کا نام جو ہے خیزران بھی لکھا ہے، اور جو ہے بعض نے ریحانہ بھی کہا ہے. بس ایک ہی خاتون ہے، چار نام ہیں، سبیکا، سکینہ، خیزران اور ریحانہ، جو آپ کے زوجہ محترمہ اور آپ کے ہمسر گرامی ہیں کا نام ہے. اور جو ہے بعض نے کہا ہے کہ ام حبیبہ نام کی ایک خاتون سے بھی آپ نے شادی کی، وہ بھی ازواج امام کے ازواج میں شمار ہوتا ہے. بس جو مشہور قول کے مطابق امام کے ایک زوجہ ہے، ایک ہمسر ہے، جس کا نام سبیکا اور سکینہ، خیزران اور ریحانہ اس طرح کے نام ہیں. بعض نے کہا ہے کہ نہ، ایک اور بھی امام کی زوجہ تھی، جس کو جو مامون نے جو ہے امام کو جو ہے سیاسی اس وجہ سے جو ہے امام کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کے لیے، امام کو اپنے اختیار میں، امام پہ نظر رکھنے کے لیے جو ہے اپنی بیٹی کو امام کے عقد میں دی، اور اس کا نام جو ہے ام حبیبہ کہا گیا ہے. بہرحال یہ ہیں. اب تعداد فرزند کے بارے میں بھی بہت سی باتیں ہیں، بعض نے کہا ہے کہ امام کے فرزند ایک سے زیادہ نہیں ہے، بعض نے پانچ تک یا چھ تک، بعض نے آٹھ بھی ذکر کیا ہے. مشہور قول کے مطابق، البتہ جو بحث ہے میں اگر ان میں جاؤں تو ہر ایک کے اپنے نظریات ہیں، میں مشہور بیان کرتا ہوں کہ امام کے جو ہے بعض نے کہا ہے کہ ایک فرزند زیادہ نہیں ہے امام جمع، بعض نے کہا ہے نا امام کے پانچ فرزند ہیں. تو امام کے پانچ فرزندوں میں سے ایک کیا ہے، بعض نے کہا ہے کہ ایک بیٹا اور پانچ، ایک پانچ بیٹے اور ایک بیٹی، بعض نے کہا ہے کہ چھ، اسی طرح بعض نے کہا ہے ایک. تو ابھی ہم جو ہے ان میں سے جو مشہور قول ہے وہ بیان کرتے ہیں. پانچ بیٹے اور ایک بیٹی، جی پانچ بیٹے اور ایک بیٹی، ان میں سے ایک کیا ہے، امام محمد تقی، جسے امام جواد بھی کہا جاتا ہے، حسن ایک بیٹا ہے، حسین ایک بیٹا ہے، ابراہیم ہے اور فاطمہ ہے، یہ مشہور قول ہے. بس امام کے جو ہے امام محمد تقی، حسن، حسین، جعفر، ابراہیم اور فاطمہ، یہ امام کے، امام رضا کے فرزندوں میں سے.
میں آپ سے پوچھ رہا ہوں امام علی رضا علیہ السلام کی والدہ کا کیا نام تھا؟ جی امام رضا علیہ السلام کے والد گرامی کا نام تو امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ہے، اور آپ کے والدہ ماجدہ کا نام جو ہے نجمہ خاتون ہے، نجمہ خاتون جو ہے آپ کی والدہ گرامی کا نام ہے جو مشہور ہے امام کے والدہ گرامی کا، اور جو ہے آپ کی عظمت، آپ کی عبادت، آپ کی راز و نیاز، آپ کی پاکیزگی بھی اس دور میں معروف تھی، اور تمام خواتین جو ہے اپنے لیے آئیڈیل سمجھتی تھی حضرت نجمہ خاتون سلام اللہ علیہا. بے شک بے شک. مولانا صاحب جیسے کہ آپ کے علم ہے کہ ہم ہمارے اس پروگرام میں ایک منقبت یا پھر کوئی ایک نوحہ سلام پڑھا جاتا ہے، تو اس دفعہ بھی ہم نے ورحمت اللہ وبرکاتہ جناب تنویر صاحب آپ کا میں بہت شکر گزار ہوں، اور قائم ٹی وی کی پوری ٹیم کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے آپ کے پلیٹ فارم پر ایک بار پھر آ کر ذکر اہل بیت کرنے کا موقع فراہم کیا، اور آپ کی بارگاہ میں مولا امام رضا علیہ السلام کی بارگاہ میں کلام کے چند اشعار آپ کی خوبصورت سماعت کی نظر کرتا ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اپنے روزے پہ مجھ کو بلا لیجئے، دل کی دعا ہے اور صدا ہے. اپنے روزے پہ مجھ کو، اپنے روزے پہ سب کو بلا لیجئے، یا امام رضا، یا امام رضا، یوں میرے درد دل کی دوا کیجئے، یا امام رضا، یا امام رضا، مجھے کو اذن حضوری ہو بہن کرم، اپنی آنکھوں سے چومو در محترم، ہم کو اذن حضوری ہو بہن کرم، اپنی آنکھوں سے چومے در محترم، میرا سویا مقدر جگا دیجئے، یا امام رضا، یا امام رضا، اپنے روزے پہ مجھ کو بلا لیجئے، یا امام رضا، یا امام رضا، آپ کے صحن کی روشنی دیکھ لوں موت سے پہلے زندگی دیکھ لوں، اس گناہگار کو بھی صلا دیجئے، اس گناہگار کو بھی صلا دیجئے، یا امام رضا، یا امام رضا، میرے آقا یہ ہے زند
आपका मुझको दे जाने कब हो नसीब आपका मुझको दे ख्वाब ताबीर से अब मिला दीजिए ख्वाब ताबीर से अब मिला बीमार उनको शिफा दीजिए या इमाम रज़ा या इमाम रज़ा अपने रोजे पे सब को बुला लीजिए या इमाम रज़ा या इमाम रज़ा और उनके दर से कोई खाली ना गया आज तक आखिर शेर मुरादों से भरा पाक दिल की मुराद के जैसा मुकद्दर पुर के जैसा मुकद्दर बना दीजिए या इमाम रज़ा या इमाम रज़ा यूं मेरे दर्द दिल दवा कीजिए या इमाम रज़ा इमाम रज़ा अपने रोजे पे मुझको बुला लीजिए या इमाम जी मौलाना साहब एक दफा फिर आपकी तरफ सवाल जवाब का सिलसिला करते हैं इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम कितने मुकाम पर अपनी ज़ायरीन के लिए दस्तगिरी फरमाएंगे अच्छा और दूसरा इसी में मैं एक सवाल आपसे शेयर और करना चाह रहा हूँ कि इमाम अली रज़ा के रोज़े के ऊपर एक दरवाज़ा है उस पर बीमारों को बांध दिया जाता है उसके बारे में भी लोगों से शेयर कीजिए उसकी क्या फजीलत है उसका क्या बैकग्राउंड है बहुत बहुत शुक्रिया आपने बहुत ही बेहतरीन सवाल किया और ज़रूरत भी यही है कि हमें जिस तरह आइम्मा अथहार के असमाए गिरामी उनके अलकाबात उनके तारीख विलादत तारीख शहादत जिस तरह हमें मालूम होना चाहिए इससे कहीं ज़्यादा जो है उनकी अजमत के बारे में हमें मालूमत होनी चाहिए और उनकी ज़ियारत खुसूसन जो मारिफत के साथ अगर इनकी ज़ियारत करें तो उसकी क्या अजमत है इनके बारे में हमें इल्म होना ज़रूरी है जैसा कि जो जहाँ तक आपने जो सवाल किया है इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा मुख्तसर मुद्दत में दोनों सवाल का जवाब दूँ
امام رضا علیہ السلام کی زیارت کافی فضیلت ہے، کافی فضیلت ہے. اب میں عربی روایت نہیں پڑھوں گا، ترجمے پہ میں اکتفا کروں گا. بے شک روایت ہے کہ بزنتی کہتے ہیں کہ امام رضا علیہ السلام کا ایک خط میں نے پڑھا جس میں تحریر تھا کہ ہمارے شیخوں کو اطلاع دیں یا اطلاع دو کہ میری زیارت کے لیے آئیں، تاکہ جو ہے میری زیارت کی جو فضیلت ہے وہ حاصل کر سکے. زیارت کی فضیلت جو خط میں لکھا ہوا تھا وہ 1000 حج کے ثواب کا برابر لکھا ہوا تھا. بزنتی کہتا ہے کہ میں حیران ہوا اور میں نے امام جواد علیہ السلام سے تعجب خیز لہجے میں پوچھا 1000 حج کے برابر ثواب ہے؟ تو امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ہاں بالکل، خدا کی قسم جو کوئی آپ کی زیارت کرے اس حالت میں کہ ان کے حق کے حق معرفت رکھتا ہو، اس کے لیے 1000 حج، 1000 نہیں کیا، اب 1000 حج فرمائے امام. یہ من لا یحضر الفقیح کتاب جلد نمبر 2 صفحہ 349 میں یہ روایت نقل ہے. اسی طرح پیغمبر گرامی، جو آپ نے سوال کیا تھا، پیغمبر گرامی اسلام نے فرمایا کہ فرماتے کہ میرے جسم کا ایک ٹکڑا خراسان میں دفن کیا جائے گا، غم و اندوہ میں مبتلا انسان، یعنی پیغمبر فرما رہے میرا جسم کا ایک ٹکڑا خراسان میں دفن کیا جائے گا، غم و اندوہ میں مبتلا ہر وہ شخص جو اس کی زیارت کرے خدائے عز و جل اس کے غموں کو دور کر دے گا، اور ہر گناہگار جو اس کی زیارت کو جائے خدا اس کے گناہوں کو بخش دیا جائے گا. یہ وسائل الشیعہ جلد نمبر 10 صفحہ 437 میں یہ روایت نقل ہے. اسی طرح رسول گرامی اسلام نے ایک اور روایت میں بیان فرمایا کہ اوجب اللہ عز و جل لہ الجنہ، جو امام رضا کی زیارت کریں، یعنی وجب اللہ، خدا جو ہے اس کے لیے جس نے امام رضا کی زیارت کی ہے خدا اس پر جنت اس کے لیے واجب کر دیتا ہے، یعنی زیارت کے لیے جائیں امام رضا کی تو خداون اس پر جنت واجب کر دیتا ہے. یہ عیون اخبار رضا جلد نمبر 2 صفحہ 256 میں. اور اسی طرح 70000 حج کا بھی ذکر ہوا ہے، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی طرف سے بھی روایت ہے کہ جو کوئی میرے فرزند امام رضا کی زیارت کے لیے جائیں تو اس کے نامہ اعمال میں 70000 جو ہے حج لکھا جائے گا، اور بہشت کا وعدہ دیا گیا ہے، اور گناہوں کو بخش دیا جائے گا. امام جواد فرماتے جو کوئی میرے والد کی توس میں زیارت کرے گا خدا اس کے گزشتہ اور آئندہ گناہوں کو بخش دیتا ہے. لیکن کتنا مقام ہے تنویر بھائی، کس مقام، کس بہشت کا وعدہ ہے. بہت سی روایتیں ہیں، آپ چونکہ وقت نہیں ہے، میں بس اسی پر اکتفا کرتا ہوں چونکہ وقت نہیں ہے. اور دوسرا جو آپ نے سوال کیا تھا، امام رضا جو ہے کن مقامات پر زائرین کی داد رسی کرتے ہیں، جو شروع میں آپ نے مجھ سے پوچھا تھا، اگر میں کروں، روایت میں ہے کہ قیامت کے ہولناک سب سے خطرناک مرحلہ قیامت کا دن ہے، وہاں پر کوئی سفارش نہیں کر سکتا ہے، ہر ایک اپنے نفس کے بارے میں سوچ رہے ہوں گے. تو قیامت کے ہولناک عالم میں جب کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا، بے شک اس حضرت امام رضا علیہ السلام اپنے زائرین کی نجات کے لیے حاضر ہوں گے اور ان کی فریاد پر لبے کہیں گے. حمدان دیوانی اس سلسلے میں حضرت سے اس طرح نقل کرتے ہیں کہ جو کوئی، یعنی امام رضا خود بیان فرما رہے ہیں، جو کوئی دور سے، یعنی دور ہو، جو کوئی دور ہونے کے باوجود، یعنی مختلف ملکوں میں، مختلف شہروں میں ہونے کے باوجود میرے مقبرے کی زیارت کو آئیں، روز قیامت 3 جگہوں پر میں اس کی دستگیری کروں گا، 3 مقامات پر میں اس انسان کی جو میری زیارت کے لیے آئے ہیں میں اس کی ہیلپ کروں گا، مدد کروں گا. بے شک کیا ہے، ایک قیامت کی ہولناکی سے اسے نجات دوں گا. بے شک دوسرا مقام، جب لوگوں کے نام اعمال دیے جائیں گے تو جو بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال ہوگا وہ بدقسمت انسان ہے، دائیں ہاتھ میں جس کے نامہ اعمال آئے گا وہ خوش قسمت انسان ہوں گے. تو امام فرماتے اس مقام پر بھی میں اس زائر کی مدد کروں گا، یعنی مطلب یہ ہے کہ امام کی مدد سے نامہ اعمال ہمارے دائیں ہاتھ میں آئیں گے انشاءاللہ. اور اس کے بعد پورے صراط سے جب گزرتا ہوگا، گزرنے کے وقت جو ہے سخت مرحلہ ہے، اس وہاں پر بھی میں میرے زائر کی مدد کروں گا،
हेल्प करूंगा। मुलाकात और मैदान में जहां पर जो है आमाल तोले जाते हैं वहां पर भी मैं जायरीन की मदद करूंगा। इससे और खुशकिस्मत क्या हो सकते हैं जो जायरीन इमाम रजा है कि कितने खुशकिस्मत है कि इमाम मकामात पर उसकी खबरगिरी के लिए आएंगे, जन्नत उसके लिए वाजिब है रसूल की रिवायत के मुताबिक, और 1000 हज ना 70,000 हज से ऊपर जो है इमाम की ज्यारत की फजीलत है। शर्त यही है कि इमाम की ज्यारत के लिए आए तो मारिफत के साथ, हक का मारिफती होना चाहिए, मारिफत के साथ इनकी ज्यारत करे तो अइमा अथार आदत कुमुल एहसान, ज्यारत नाहिया में पढ़ते हैं, ज्यारत जामिया में पढ़ते हैं ना कि आदत कुमुल एहसान सजियत कुमुल करम, इनकी आदत ये है कि ये लोग क्या है एहसान करना इनकी आदत है, बख्श देना माफ करना देना इनकी आदत है, और इनकी वजूद में सजियत कुमुल करम ये करीम इब्ने करीम है। लिहाजा हर जो भी इनके दरवाजे पर मांगने के लिए अता करने वाली जात है। लिहाजा रोज़े कयामत इमाम रजा हम सब की शफात करें। और जो आखिर में जो सवाल किया था, जहां पर इमाम रजा के हरम में जो बीमार को वहां पर बांधते हैं उसे पंजरे फौलादीन कहा जाता है, वही आहन के पंजरे पंजरे फौलादीन, पंजरे फौलादीन से पंजरा तो उर्दू में भी पंजरा बोलते हैं ना जो पंजरा पंजरा ओके पंजरा पंजरा फौलादीन लोहे को कहते हैं, लोहे के पंजरा, तो वहां से डायरेक्ट बाहर सेन से इमाम के बिल्कुल जरीह को बिल्कुल सामने नजर आता है उस पंजरे से, वहां पर बीमार को चूंकि जरीह के अंदर लेकर जाए तो वहां दूसरे जायरीन के लिए डिस्टर्ब होता है, तो वो जगह मखसूस किया है बीमारों के लिए, तो वहां पर बांधते हैं, वहां पर इमाम को वसीला करार देते हैं और वहां पर दुआ करते हैं इमाम को खुदा की बारगाह में वसीला करार देकर, तो इमाम के वसीले से बहुत से बीमार वहां से शफायाब होकर अपने मुल्कों में अपने शहरों में जाते हैं, तो उस पंजरे को पंजरे फौलादीन कहा जाता है जो मशहद मुकदस में इमाम के जरिए के रूबरू है। बेशक बेशक, बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। इसके साथ ही हमारा प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है। मेरी तरफ से कायम टीवी की तरफ से आपका बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह नए किस्त के साथ आपसे हाजिर होंगे आप लोग की खिदमत में। उस वक्त तक इजाजत दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।